आ रही है। सबसे पहली बात यह कि अलकादर ट्रस्ट केस में जो कल की डेट पड़ी है, ये कहा जा रहा है कि किसी डेल की वजह से शायद उसमें डेटें पड़ी हैं। इसका केस हम वाज़े तौर पे खान साहब कल कह चुके हैं कि अगर खान साहब जेल में हैं तो वो किसी डील की नतीजे में न बाहर आएंगे, न किसी डील के नतीजे में इस केस का फैसला डिले होना चाहिए। अलकादर ट्रस्ट एक पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन की बेहुदा और बेसलेस केस है। खान साहब की टोटल इसमें ट्रस्टी की हैसियत है। गवाहों ने एडमिट किया है कि न खान साहब ने कोई बेनिफिट लिया है, न वो पैसे करप्शन के थे, इलीगल प्रोसीड्स थी, और न ही सरकार को कोई लॉस हुआ है। हम इस बात की तरदीद करते हैं कि इसकी किसी भी सूरत डील का नतीजा है। खान साहब ने कल भी कहा है कि जितनी जल्द हो सके इसका फैसला हो। इसके साथ ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बड़े अरसा के बाद 2.5 लाख का दरवाजा खोला था। खान साहब ने खुद एक कमेटी कंस्टिट्यूट कर दी थी, बावजूद इसके कि हुकूमत के खिलाफ हमारी जो चार्जशीट की लिस्ट है वो बड़ी लंबी है। वो चाहे उस वक्त से शुरू हो जिस तरीके से खान साहब पे 200 से ज्यादा केसेस बनाए गए, उस वक्त से हो जब हमसे बला लिया गया, हमारे बंदों को रोका गया, इलेक्शन से रोका गया, हमारे जो विक्ट्री है उसको शिकस्त में तब्दील कर दिया गया। आज तक वो केसेस के फैसले नहीं हो सके और हुकूमत के खिलाफ हमारी लिस्ट लंबी है। जिस तरीके से हमारे लोगों पे गोलियां चलाई गई, जिसमें से 13 बंदों की शहादत हुई और अभी भी कई सारे मिसिंग है, वो लिस्ट अपनी जगह। लेकिन खान साहब ने ये कहा था कि 2 नुक्तों पे हम लिमिटेड मुज़ाकरात करना चाहते हैं। वो मुतालिबात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से थे, एक कि सारे असीरान की रिहाई हो, और दूसरा 26 नवंबर और 9 मई पे कमीशन का क़याम हो। उसके लिए 2 मीटिंग हुई है। तीसरी मीटिंग के लिए पार्टी की तरफ से यह कहा गया था कि तब आगे प्रोसीड करेंगे जब खान साहब से मुलाकात होगी। स्पीकर साहब ने भी इसका अंदिया दिया था कि खान साहब से मुलाकात होगी, उनसे मजीद डायरेक्शन लिएंगे तो उनके आगे उसके बाद तीसरी मुलाकात इंशाअल्लाह ताला होगी। अब तक हमारे पास कोई इत्तला नहीं आई है कि कल की कोई मीटिंग खान साहब के साथ शेड्यूल है। इसी तरह तातुल के शिकार नहीं होने चाहिए मुज़ाकरात किसी डील के लिए नहीं कर रहे हैं, बस मुल्क की बेहतरी के लिए कर रहे हैं, अवाम के लिए कर रहे हैं। खान साहब पाकिस्तान की अवाम की आज़ादी के लिए जेल में हैं, वो अपने ज़ात के लिए नहीं कर रहे हैं, बट पाकिस्तान की अवाम की खातिर कर रहे हैं। इसमें तातुल नहीं होना चाहिए। यह कहना कि मुतालिबात इन राइटिंग हो या ओरल हो, इसकी वजह से भी इसमें तातुल का शिकार नहीं होना चाहिए। मुज़ाकरात होने चाहिए और मुज़ाकरात कामयाब होने चाहिए। लेकिन पहले भी वाज़े कर चुके हैं, ये कमजोरी नहीं है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने तहरीक शुरू कर चुकी है, चलेगी। और खान साहब जिस तरह सिविल डिसोबीडियंस का अनाउंस कर चुके हैं, वो सिविल डिसोबीडियंस की तहरीक आज भी इंटैक्ट है। और खान साहब की पाकिस्तान ओवरसीज से वही रिक्वेस्ट की थी कि अपने रेमिटेंसेस को लिमिट करें। यही हमारी गुजारिशात थी। मैं अब उमर साहब को कहूंगा कि वो कोई तफसील दे। जी जी सर, थैंक यू सर, बहुत शुक्रिया सर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब चेयरमैन बैरिस्टर गौहर साहब, ने ख़वातीन व हज़रात तफसीलन आपसे पस मंजर बयान किया। जो हमारी मुज़ाकराती कमेटी है उसका जो आखिरी हमारा दूसरा सेशन हुआ था, उस पर हमने हुकूमत को 2 टोक अल्फाज में कहा था कि हमारी अनमॉनिटर्ड और अनफेटर्ड यानी कि वो मुलाकात वजीर आजम इमरान खान साहब से कराई जाए जहां पे इंटेलिजेंस एजेंसीज की कोई मॉनिटरिंग उस कमरे में ना हो। उसकी बुनियादी वजह ख़वातीन हज़रात ये है कि जितना ये टेबल है, हम लोग 4 यहां पे अफराद हैं तो 2 और लगा लें तो इतनी चौड़ाई का वो कमरा होता है और वहां पे कैमरास और आलात फिट होते हैं और लोग सुन रहे होते हैं। उस माहौल में
نہ کھل کے بات کی جا سکتی ہے اور یہ دور رس اس کے نتائج ہوتے ہیں. اور ہمیں اس ماحول میں، آزادانہ ماحول میں، وہیں پہ اڈیالہ جیل میں ہماری یہ ڈیمانڈ تھی اور حکومت نے یہ وعدہ کیا تھا کہ وہ اس کو فیسیلیٹیٹ کریں گے. آج 7 جنوری سن 2025 ہو گئی ہے، ابھی تک ہمیں کوئی اطلاع حکومت کی طرف سے نہیں ملی. بحیثیت ایک ورکر پاکستان تحریک انصاف میڈیا پہ بھی اور باقی جگہوں پہ بھی واضح طور پہ میں نے کہا ہوا ہے کہ حکومت کا سیریسنس، ان کی سنجیدگی اسی بات سے پتہ لگے گی کہ ہمیں وہ انفیٹرڈ ماحول میں بندش کے بغیر ہماری وہ ملاقات وزیر اعظم عمران خان صاحب سے کرائیں، کیونکہ ہم ہدایات وہی سے لیں گے اور آگے اس مسئلے کو چلائیں گے. دوسری اہم بات خواتین و حضرات، 5 دسمبر 2024 کو وزیر اعظم عمران خان صاحب نے ہی یہ مذاکراتی کمیٹی بنائی اور اس کو ایجنڈا دیا. میں اس کو ایٹ دا کاسٹ آف ریپیٹیشن اس کو دہراتا ہوں جو بیرسٹر غور صاحب نے بھی بات کی کہ ہمارے جتنے اسیران ہیں بشمول وزیر اعظم عمران خان صاحب، ہمارے لیڈران، ان کی بیلز پہ جو آپ کے پروسیکیوٹر ہیں، اور یہ ایک کوئی فیور کسی سے نہیں چاہتے ہیں، نہ کوئی ڈیل ہے نہ ڈیل ہے، جو آپ کا ایک سلسلہ ہے جو آئین اور قانون کے عین مطابق ہے، پروسیکیوٹرز اس کو اپوز نہ کریں اور وہ ساتھی ہمارے بیل پہ آتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ انٹیلیجنس ایجنسیز کے لوگ وہاں پہ انٹرفیئرنس کرتے ہیں. ان کی انٹرفیئرنس ہے، متعدد جگہ ہو چکی ہے، اسلام آباد ہائی کورٹ سے لے کے سیشن کورٹ سے لے کے اینٹی ٹیررسٹ کورٹ پہ لے کے ہر جگہ پہ، اور یہ فیکچوئل پوزیشن ہے، اس کو ہم لوگ برداشت نہیں کریں گے. اور اسی لیے ہم لوگ چاہتے ہیں کہ قاعدے قانون اور میرٹ کے اوپر وزیر اعظم عمران خان صاحب، ہمارے باقی سارے اسیران کو بیل ملنی چاہیے، یہ واضح ہونا چاہیے. اور اس کے ساتھ ساتھ 26 نومبر 2024 کا جو سانحہ ہوا ہے ڈی چوک پہ، اس کی ایک آزادانہ انکوائری ہونی چاہیے، کمیشن جوڈیشل ہونا چاہیے، اور اسی طرح 9 مئی کا بھی ایک آزادانہ جوڈیشل کمیشن ہونا چاہیے کہ تہ تک پہنچ سکیں. اس کے ساتھ ساتھ خواتین حضرات، بڑی مختصراً آپ کو بات کرنا چاہتا ہوں کہ یہ پاکستان کے لیے وزیر اعظم عمران خان صاحب نے بات کی اور انہوں نے کہا میرے ساتھ جو کچھ ہوا میں نے معاف کر دیا. ہم لوگ جو ساتھی وہاں پہ موجود تھے 2 بار انہوں نے یہ بات دہرائی کہ میں نے پاکستان کے لیے جو میرے ساتھ اذیتیں میں نے سہی ہیں، جو ظلم و جبر ہوا، میں نے معاف کیا ان کو. آج آپ معیشت دیکھیں، تقریباً 20 لاکھ نوجوانان اور لوگ پاکستان سے باہر چلے گئے 2 سال میں. فی کس آپ دیکھیں ان کا خرچہ 15 سے 20 لاکھ روپے آتا ہے. آپ ضرب دیں تقریباً 4000 ارب روپے، یعنی کہ 4 ٹریلین روپیز بنتا ہے، اور اس کو آپ ڈالر میں کنورٹ کریں تو تقریباً 14 ارب ڈالر 2 سال میں جو لوگ یہاں سے امیگریٹ کر کے چلیں گے ان کے ذریعے ملک سے باہر چلا گیا. اور دوسری طرف دیکھیں IMF کے ٹرانچ کے لیے حکومت پاکستان 1.5 ارب روپے کے لیے کشکول لے کے پھر رہی ہے، اور 7 ارب ڈالر جو ہے اگلے 5 سالوں کے لیے. یہ خود آپ دیکھیں حالات کیا ہے، زیرو گروتھ ہے. لارج سکیل مینوفیکچرنگ فائنینس کمیٹی کی میٹنگ تھی، اسٹینڈنگ کمیٹی، اور چیئرمین FPR کو جب میں نے کنفرنٹ کیا کہ آپ کی لارج سکیل مینوفیکچرنگ زیرو ہے، اس نے یہ اس چیز کا اعتراف کیا. اور لارج سکیل مینوفیکچرنگ خواتین و حضرات جس ملک میں زیرو ہوتا ہے اس کا مطلب ہے کہ گاڑی چل ہی نہیں سکتی. لارج سکیل مینوفیکچرنگ ہے وہ انجن ہے جو کہ ایک معیشت کو آگے لے کے جاتا ہے. جب انجن ہی آپ کا سیز ہوا ہو تو معیشت کہاں پہ جائے گی؟ بے روزگاری آپ کی عروج پہ، آپ کا ریونیو کلیکشن 450 ارب، تقریباً 400-450 ارب روپے کا اس وقت تک شارٹ فال ہے. کہاں پہ پورا ہوگا؟ آپ کی اس وقت تک بے روزگاری عروج پہ جا رہی ہے. آپ کے اس وقت ملک میں افراتفری ہے، نیشنل کوہیژن آپ کی نہ ہونے کے برابر. انہی پالیسیز کی وجہ سے PDM-1 حکومت، کیئر ٹیکرز، اور ابھی شہباز شریف کی فارم 47 کی حکومت، ان ساری چیزوں کی وجوہات کی وجہ سے ملک ہمارا ڈاماڈول صورتحال میں ہے اور تشویش ہے ملک میں. اور اس کا صرف واحد حل یہی ہے کہ ملک میں الیکشن ہونے چاہیے، فری اینڈ فیئر الیکشن ہونے چاہیے. خواتین و حضرات، ہم لوگ ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ اس وقت مذاکراتی عمل یا سنجیدگی سے جانا چاہیے آگے، تو اس پہ انفیٹرڈ ایکسس وزیر اعظم عمران خان صاحب کا ہمیں ملنی چاہیے. میں اس کے ساتھ آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور میں ریکویسٹ کروں گا
سلمان اکرم راجہ صاحب یا شبلی صاحب آپ سے بھی مخاطب ہوں گے. بہت شکریہ. جی بہت شکریہ میں بہت ہی مختصر بات کروں گا، تمام بات ہو گئی. کل عمران خان صاحب سے جیل میں میری تفصیلی ملاقات ہوئی مقدمے کی سنوائی کے دوران. دیکھیں خان صاحب بالکل واضح ہیں کہ وہ آخری آدمی ہوں گے جو جیل سے باہر آئے گا، وہ بالکل واضح ہیں. وہ اپنے اسیران کے لیے ہر لمحہ لڑنے کے لیے تیار ہیں، ان کے ساتھ کھڑے ہیں، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ جب تک خون کا حساب ہمیں نہیں ملے گا جو 26 نومبر کو بہا اس شہر میں بہا، اور کوئی بات نہیں ہو سکتی. یہ کہنا کہ خون بہا وہ خاک میں مل گیا اب آگے بڑھو، یہ نہیں ہوگا. اس دن گولیاں چلی، ریاست نے اپنے شہریوں پر حملہ کیا، اس دن لوگ گمشدہ ہوئے، اس دن لوگ زخمی ہوئے، اور یہ حالت ہے کہ ہم ان کے گھر جاتے ہیں افسوس کرنے، تعزیت کرنے، بچوں کے سر پہ ہاتھ رکھنے، تو اگلے دن ایجنسیاں ان کے گھروں میں آ جاتی ہیں، ان کو اغوا کیا جاتا ہے، ان کو ڈرایا دھمکایا جاتا ہے. جو لوگ عدالتوں کی جانب گئے ان کو دبایا گیا، ان پہ جبر ہوا کہ اپنے مقدمات واپس لو یا ان سے لا تعلقی کا اظہار کرو. تو اس جبر کے ماحول میں عمر صاحب نے بالکل ٹھیک کہا، کوئی معیشت کی ترقی نہیں ہو سکتی، معاشی ترقی ناممکن ہے جب ریاست اور عوام کے درمیان اتنی بڑی خلیج پیدا کر دی جائے. تو ہم اس لیے آپ کے سامنے بیٹھے ہیں اور ہم اس لیے مذاکراتی عمل کا حصہ بنے ہیں کہ پاکستان کو فلاح کی جانب لے کر جائیں. جو ریاست اور عوام کے درمیان خلیج فاصلہ پیدا ہو گیا ہے اس کو ختم کریں، جو زخم لگ چکے ہیں ان کو بھرے. لیکن ہمیں نظر نہیں آ رہا، ہمیں وہ خواہش جو ہمارے دلوں میں ہے وہ دوسری جانب نظر نہیں آ رہی. دوسری جانب یہ لگتا ہے کہ ہم نے الیکشن لوٹ لیا، ہم نے حکومت بنا لی، اب مزے کرو مٹی پاؤ. یہ نہیں ہوگا. ہم یقین دلاتے ہیں کہ ہم ایسا نہیں ہونے دیں گے. جو الیکشن میں عوام کی آواز کو سلب کیا گیا، ووٹ چرایا گیا، ہم اس کے لیے لڑتے رہیں گے. ایسا ہرگز نہیں ہے کہ ہم جن دو نکات کی بات کر رہے ہیں، 26 نومبر کا کمیشن، 9 مئی کا کمیشن اور اسیران کی رہائی، اس کے بعد سب اچھا ہو جائے گا. ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ وہ بات ہے جس سے آپ کی سنسیریٹی، آپ کا خلوص واضح ہوگا. جب یہ بات ہو جاتی ہے تو آگے کا لائحہ عمل بن سکتا ہے. آئندہ کے الیکشن کیسے یقینی بنائے جائیں کہ وہ شفاف ہوں گے. جو 8 اور 9 فروری کو ہو گیا، اگر یہی ہونا ہے آئندہ تو اس ملک میں جمہوریت کا خاتمہ ہے. اس ملک میں کوئی ووٹ دینے نہیں آئے گا. آپ نے ایک ایسا حملہ کیا ہے جو صرف ایک الیکشن پر حملہ نہیں ہے، وہ جمہوریت کے تصور پر حملہ ہے. تو ہم ان تمام باتوں کو آگے لے کر بڑھیں گے، اور ہم جو اقتدار میں ہیں طاقتیں، ان کو یہ یاد دلانا چاہتے ہیں کہ اس ملک میں بہت بار 77 سالوں میں یہ کوشش ہوئی کہ جبر کے ذریعے ترقی کی جائے. بہت عامر آئے، سب نے یہ سوچا کہ یہ اب ترقی کا زمانہ ہے، بس ڈنڈے کی ضرورت تھی، میں آ گیا ہوں اور میرے نیچے اب ترقی ہوگی. وہ کبھی بھی نہیں ہوئی. ہمیشہ معاشرہ جو ہے وہ پھٹ پڑتا ہے. ہمیشہ ہمارے نوجوان جو ہیں وہ انکار کرتے ہیں جبر کے سامنے. یہ ملک آزاد لوگوں کا ملک ہے، آزاد منش لوگوں کا ملک ہے. ہماری روایت آزادی کی روایت ہے، بولنے کی روایت ہے، سڑکوں پر چلنے کی روایت ہے. یہ ملک ہم نے ایسے حاصل کیا تھا. ہمارے پاس قائد اعظم کی تاریخ ہے، پاکستان موومنٹ کی جد و جہد کی تاریخ ہے. تو اس سے منہ مت پھیریے. یہ مت سمجھیے کہ یہاں بھیڑے ہیں، ایک ریوڑ ہے جس کو آپ ہانک لیں گے، جس کو آپ چپ کرا دیں گے. یہ نہیں ہوگا. ہماری بات سنیے. ہم پاکستان کے خیر خواہ ہیں، ہم محب وطن ہیں. ہم نے پاکستان کو جوڑا ہوا ہے. ہم کسی مذہبی منافرت پر سیاست نہیں کرتے، ہم لسانی تفریق پر سیاست نہیں کرتے. ہم پاکستان کی وسطی جماعت ہیں اور پاکستان کے ہر صوبے میں ہیں. ہمیں ساتھ لے کر چلیے. ہم پاکستان کی فلاح میں اپنا حصہ ڈالیں گے اور ہمارے بغیر آگے بڑھنا ممکن نہیں ہے. آپ پاکستان تحریک انصاف کو، عمران خان کو ختم نہیں کر سکتے. یہ مسلم حقیقتیں ہیں. بہت شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے دوستوں نے اکثر باتوں کو کور کر لیا ہے. میں صرف یہاں پہ ایک مختصر آپ کے سامنے صورتحال رکھتا ہوں جو کہ اس وقت ہماری قانونی پوزیشن ہے. اب پاکستان تحریک انصاف، جس میں کہ ہم نے ہمیشہ قانون کی حکمرانی کی بات کی ہے، اس کو ہر طرح سے ہم نے اپنا ایک قبلہ بنایا ہے، سیاسی قبلہ بنایا ہے، جس میں کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ کوئی بھی ملک ترقی نہیں کر سکتا جب اس کی آزاد عدلیہ نہ ہو اور قانون کی حکمرانی نہ ہو. اب 2 کیسز ہیں. ایک جو کہ توشہ خانہ کا ہے، جس کے بارے میں کل اسلام آباد ہائی کورٹ نے اپنی ایک ڈیٹیل ججمنٹ دی، جس میں کہ یہ صاف
पता चला कि खान साहब पे ये केस बनता ही नहीं था। और जिस तरीके से इस केस को चलाया गया, जिस तरीके से उनको कसूरवार ठहराने की कोशिश की गई, वो सब चीजें अब आया हो गई हैं कि वो बिल्कुल एक झूठ पे मबनी एक केस था और सियासी बुनियादों पर उन पे ये केस लगाया गया था। उसके अलावा जो अलकादर पे आप आ जाएं, वो जजमेंट जिसके ये वो वाला केस है जबकि 9 मई को खान साहब को उठाया गया था इस्लामाबाद हाई कोर्ट की प्रेमिसेस से, और ये वही केस है जिसमें कि खान साहब पे अभी जिसका कि फैसला अनाउंस नहीं हो रहा। क्यों नहीं हो रहा, ये हमें इसकी बहुत तशवीश है कि इसकी जजमेंट फौरन आनी चाहिए। किस चीज का इंतजार हो रहा है, मुख्तलिफ चेमगोइयां हो रही हैं। उसमें ये एक ऐसा क्लासिक केस है जिसमें कि आप बुनियादी तौर पर सोशल वर्क को सजा देंगे। ये खान साहब को सजा नहीं है, ये इस मुल्क में हर उस शख्स के लिए सजा है जो कि कोई अच्छा काम करेगा, जो कि फलाही काम करेगा, गरीब लोगों के लिए करेगा। और ये कोई पहली दफा नहीं है। इमरान खान का ये पूरी जिंदगी का उनका वो रहा है जिसमें कि उन्होंने शौकत खानम अस्पताल बनाया, जिसमें उन्होंने नमल यूनिवर्सिटी बनाई, जिसमें उन्होंने ये फिर तीसरी अपने दौरान, अच्छा ये जब कर रहे थे उस वक्त वो हुकूमत में नहीं थे, उन्होंने अपनी पॉपुलैरिटी को, अपने नाम को इन कैश अवाम के लिए किया, उन गरीब लोगों के लिए किया जो कि लाखों रुपए करोड़ों रुपए का इलाज कैंसर जैसा मूजी मर्ज से नहीं करा सकते थे। उसके अलावा यूनिवर्सिटी भी बनाई। तो ये जो अलकादर यूनिवर्सिटी थी जिसमें कि खान साहब और बुशरा बीबी ट्रस्टीज हैं, जिसमें कि एक पैसे का ये साबित नहीं हो सका कि एक पैसा भी उनको मिला हो, ना मिल सकता है, क्योंकि ट्रस्ट एक ऐसी चीज है जिसमें कि कोई आपको कोई फायदा नहीं हो सकता। तो उसकी सजा दी जा रही है पाकिस्तान के उन मुखय्यर आजाद को, या वो लोग जो अपने अच्छे नाम को इस्तेमाल कर सकते हैं एक फलाही काम में, उसके लिए उनको सजा दी जा रही है कि उन्होंने ये अच्छा काम क्यों किया, और पाकिस्तान में आइंदा कोई इस चीज की जरूरत ना करे कि वो कोई फलाही काम कर सके जिससे कि गरीबों के लिए कोई मौके पैदा हो सके। देखें, ये चीजें हर जगह डिस्कस होती हैं, तारीख बड़ी तल्ख होती है जब आप इस तरह के फैसले, आप इस तरह के अदालतों को इस तरह से फैसले कराएंगे, और जिस तरह से हो रहे हैं, ड्यू प्रोसेस नहीं मिल रहा। हमारा जो अलमिया है, हम जो डिमांड कर रहे हैं, जो भी हमने गुफ्तगू की है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किसी से कोई वो नहीं मांग रही है कि जी आप हमें रियायत दें, या आप हमें बगैर किसी चीज के आप हमें कोई भीख मांग रहे हैं कि हमें आप रिहा कर दें। हम जो कह रहे हैं कि जो अदालतें हैं उसमें हमें ड्यू प्रोसेस मिलना चाहिए, जो तरीकाकार है मुकदमों को आगे ले जाने का, उनको मुकम्मल किया जाए। लेकिन यह नहीं हो सकता कि आप कानून को एक साइड पे रखें और तय ये कर लें कि जी शख्स को सजा देनी है। अब कैसे करनी है, चाहे आप कानून, ज़ाब्तों, एथिक्स, कोई भी चीज है उस पर फलांगते हुए, उसको रेंगते हुए आप जाएंगे, और आप जो है तो इंसाफ इस तरह से देंगे जिसको कि इंसाफ कहना भी वो है, गाली है। तो इस तरह जो है तो मुल्क नहीं उसमें इस्तेकाम आ सकता। मुल्क की सबसे बड़ी सियासी जमात का लीडर, मुल्क की सबसे बड़ी सियासी जमात, उसको आपने दीवार से लगाया हुआ है। और ये जो जाली हुकूमत है, इन्होंने कभी ये उड़ान का प्रोग्राम देते हैं, ये सारा फ्रॉड है, बिल्कुल फ्रॉड है। क्योंकि ये वही एहसन इकबाल है जिसने कि वो कभी 2010 का विजन दिया, तो कभी 2025 का विजन दिया, तो अभी 2030 का विजन दे रहा है। सारी ये खोखले नारे हैं, ये खोखला प्रोग्राम है जिसको कि ये दिन रात आके और टीवी पे आके लोगों की आंखों में धूल झोंक रहे हैं। इकोनॉमी बिल्कुल ठीक नहीं है, ग्रोथ जीरो है। और जो फाइनेंस मिनिस्टर कल जो उन्होंने फाइनेंस कमेटी में कहा कि जी वो ग्रोथ करने ही नहीं देंगे क्योंकि वो नहीं समझते हैं कि हम उनको स्टेबलाइजेशन चाहिए, आपको जीरो ग्रोथ है। आप जो है IMF के प्रोग्राम को एक तरफ चल रहा है और एक इंडिपेंडेंट आपने प्रोग्राम चल रही है, ये सिर्फ धोखा देने के लिए, होगा नहीं इनसे, न ये कर सकते हैं, क्योंकि जो जमीनी हकायक है वो बिल्कुल मुख्तलिफ है। लोग महंगाई से उनकी कमर टूट गई है।
महंगाई ने हर चीज को बिल्कुल पाकिस्तान में, वो गरीब लोगों को, मिडिल क्लास लोगों को, कितने लोग हैं जो कि पॉवर्टी में चले गए हैं। इसी तरह हम ये समझते हैं कि ये सारी चीजें जुड़ी हुई हैं, मईशत जुड़ी हुई है सियासी इस्तेहकाम से। सियासी इस्तेहकाम कैसे आएगा? जब इंसाफ होगा और आप ऐसे सियासी मुकदमात बनाकर और एक पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात को आप नहीं खत्म कर सकते हैं। लोगों के दिलों से कोई नहीं निकाल सकता इमरान खान को। तो ये सारी चीजें समझनी चाहिए और हुकूमत को चाहिए कि वो एक कब्जा किया हुआ है उसने, वो इस किस्म की उसको अवाम की पजीराई हासिल नहीं है। 2, 3, 4 महीनों की ये मेहमान हुकूमत है। इनसे न तो इस्लाहात होंगी क्योंकि इनके पास पब्लिक सपोर्ट नहीं है, न इनकी नीयतें ठीक हैं। ये आए हैं, अपने केसेस माफ करवा दिए इन्होंने, नैब की भी अमेंडमेंट्स कर दी, इलेक्शन का जो वो थे, इलेक्शन एक्ट था उसमें भी तब्दीलियां कर दी, और मुल्क को जो है तो वो बिल्कुल एक ऐसे उस पे ले आए हैं जिसमें कि हम बिल्कुल मफलूज होकर रह गए हैं। बहुत शुक्रिया। एक एक करके दो मुतालबे आपने किए हैं, तीसरा मुतालबा जो 8 फरवरी का है, 8 फरवरी के हवाले आप आपस में डिसाइड कर लें सवाल किससे करना है। आपने स्पीकर से राब्ता भी कर लिया अभी तक, आपको क्या लगता है कि स्पीकर से राब्ते के बावजूद मामला कहां पर रुका है? हुकूमत क्यों रिलक्टेंट है आपको इजाजत देने से? ये सवाल, ये बड़ा अच्छा सवाल है, ये जरूर उनसे हुकूमत की साइड से पूछेगा। देखिए, हमने वो बड़ा क्लियर कहा है, हमारा मौकफ में एक सेकंड, हमारा बड़ा क्लियर मौकफ है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और हमारी जो एलाइज हैं कि हमें वजीर आजम इमरान खान साहब के पास अनफेटर्ड, अनहिंडर्ड एक्सेस चाहिए। अभी तक वो या पूरा नहीं कर सकते हैं तो फिर ये सवालिया निशान हुकूमत पे है और उनके इरादों पे है। 2 मुतालबे तो आपके सुने जा रहे हैं। तीसरा जो 8 फरवरी की डकैती हुई है उसके ऊपर उस तरीके से बात नहीं हो रही। दूसरा ये बता दें, कहीं ये तो ऐसा तो नहीं है क्या इस डर के मारे कि कहीं आरटीएस की बात की इसके बदले में ना की जाए, ये मसला तो नहीं है। दूसरा, इस आजादी को आप कैसे समझते हैं जहां पे 1 माह पहले यहां पे छापे पड़ रहे थे, आज सूरत इंटायर डिफरेंट है। आपने कहा कोई डील नहीं हो रही, डील भी नहीं हो रही, ये डील भी नहीं है और डील भी नहीं है, क्या कहते हैं? बड़ा अच्छा सवाल है, मैं इसलिए मुस्कुराया आपके सवाल पे। आपने बात की कि 8 फरवरी पे जो डकैती हुई है हमारे खिलाफ, बिल्कुल हुई है। तो जो धोबी पटकार इनका निकला था, अवाम ने निकाला था, वो वजीर आजम इमरान खान साहब ने खुद ये 2 मुतालबात सामने रखे हैं, बाकी सारी चीजें उसके बाद आएंगी। सवाल ये है कि एक सवाल शिबली फराज साहब है, शिराज मेरा नाम है, न्यूज से हूँ। बानी चेयरमैन की जब से वो कैद में गए या उनकी रिहाई के जितने भी एहतजाजी मुजाहिदे हुए उसमें हमने आपको नहीं देखा। सवाल ये कि क्या आप एहतजाजी पॉलिटिक्स के खिलाफ हैं या बानी चेयरमैन की रिहाई आप नहीं चाहते? बिल्कुल ठीक। तो सवाल मेरा उमर यूसुफ साहब से है कि उमर नहीं, आप पहले मेरा जवाब मेरा सुन ले, फिर जो है तो आप देखिए। पहली बात तो ये है कि पहली अच्छा यार आप वापस देखिए, मैं जवाब ये आपस में देखिए। जहां तक पार्टी में हर एक शख्स का अपना एक रोल होता है, कुछ लोग होते हैं जो कि एहतजाज में शामिल होते हैं, कुछ लोग वो होते हैं जो कि मुख्तलिफ किस्म की अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज को पूरा करते हैं। मेरी लीडरशिप, कायद इमरान खान वो मुतमईन है कि जो भी मेरा रोल है, हालांकि यहाँ पे जाती सवाल नहीं होना चाहिए, ये हम एक बड़ी अहम बातें कर रहे हैं और हम जो है तो इसमें ये हमारी पार्टी का इंटरनल चीजें हो सकती हैं। तो हम ये समझते हैं कि जो भी हो रहा है ये एहतजाज, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अदालती जंग में यकीन रखती है जो कि हम लड़ रहे हैं। हम एहतजाजी सियासत हमारी वो अपनी जगह कायम है और अभी जो है तो ये मज़ाकरात का जो अमल है तो ये 3 प्रॉन्ग हमारी वो है स्ट्रैटेजी है जिसके में हर एक अपना रोल अदा कर। सर ये बताइएगा, सर 5 रोज गुजर चुके हैं, आपको ये बेख्तियार हुकूमत पहली कमिटमेंट आपकी इमरान खान से जो मुलाकात है वही पूरी नहीं कर सकी, तो आप क्या समझते हैं कि आगे जो मुज़ाकरात होने हैं उनमें कोई कामयाबी होगी? ये तो इतनी बेख्तियार है, 5 रोज से आपकी इमरान खान से पटियाला जेल में मुलाकात ही नहीं करवा सके, नंबर 1। नंबर 2, आप इलेक्शंस की बात कर रहे हैं, 20 दिन रहते हैं सिकंदर सुल्तान राजा की रिटायरमेंट पे, तो क्या आप दोनों अपोजिशन लीडर्स बैठे हुए हैं, क्या आपने कोई इस हवाले से कोई हुकूमत के साथ बातचीत की है?
بڑا اچھا سوال ہے آپ کا. سب سے پہلی چیز جو سوال کا آپ نے جواب دیا مذاکرات کے حوالے سے اور ہماری میٹنگ وزیر اعظم عمران خان صاحب سے ارینج کرنے کا، ضرور آپ حکومت سے یہ سوال ضرور پوچھے گا. نمبر ایک، سکندر سلطان راجہ کے حوالے سے نہیں ہماری نہ شبلی فراز صاحب کی اور نہ میری بحیثیت لیڈر آف دی اپوزیشن ان کا سینٹ کا اور میرا نیشنل اسمبلی میں کسی سے کوئی رابطہ نہیں ہوا. بہتر ہوگا کہ وہ خود ہی چلتا جائے. مجھے یہ بتائیے گا، آپ نے بیچ میں ایک پریس کانفرنس کے دوران کہا تھا کہ ہم چاہتے ہیں کہ فری اینڈ فیئر الیکشن ہو تبھی بہت بہتر ہو. کیا آپ نئے الیکشن کا مطالبہ کر رہے ہیں؟ اور دوسرا، تحریری مطالبات پیش کرنے میں حرج کیا ہے، ذرا تفصیل سے بتائیے گا. بڑا اچھا سوال ہے جی آپ کا. سب سے پہلی چیز ٹکا خان صاحب یہ ہے کہ جناب کہ فری اینڈ فیئر الیکشن دیکھیں، ملک میں جس وقت افراتفری ہوتی ہے، جس وقت یہ سارے مسائل ہوتے ہیں، تو اس ماحول میں صرف ایک مضبوط اور وہ لیڈرشپ ملک کو اس جھنجٹ سے نکال سکتی ہے جس کے اوپر عوام کا اعتماد ہوتا ہے. تو جس وقت یہ مذاکرات ہم لوگ دیکھیں گے کہ حکومت کی سنجیدگی کتنی ہے وہ سامنے آئے گی، اس کے بعد ہم لوگ آگے جائیں گے. ایک سیکنڈ اور دوسرا آ جائے گا. اور دوسرا سوال آپ کا کیا تھا؟ تحریری مطالبات کا ہم نے واضح طور پہ کہا ہے کہ ہمارا ایکسس وزیر اعظم عمران خان صاحب تک ہوگا، ان کے ساتھ بہت ساری چیزیں ڈسکس کرنی ہے، اس کے بعد ہوگا. جی دیکھیں میں ایک اضافہ کرنا چاہوں گا. دیکھیں 8 فروری کو عوام نے 2 ٹوک اپنا فیصلہ دے دیا تھا. اس فیصلے کو جھٹلایا گیا. ہمارے مقدمات عدالتوں میں ہیں. ایک قانون تھا 8 فروری 2024 کو کہ یہ مقدمات حاضر سروس ہائی کورٹ کے جج سنیں گے. اس حکومت نے، اس پارلیمان نے جو فارم 47 کی بنیاد پہ آئی، آتے ہی قانون کو تبدیل کر دیا اور یہ کہا کہ الیکشن کمیشن اپنی مرضی سے ریٹائرڈ جج لگائے گا جو مقدمات سنیں گے. یہ وہ پہلی بدنیتی تھی جس سے پوری بات واضح ہو گئی کہ نہیں چاہتے کہ اس ملک میں جمہوریت ہو. اب ہمارے مقدمے عدالتوں میں لٹکے ہوئے ہیں. ہمیں کوئی طریقہ نظر نہیں آ رہا کہ ان کو آگے ہم کیسے بڑھائیں، کیونکہ انہوں نے یہ مقدمے ان لوگوں کو دے دیے ہیں جو ان کے اپنے چنے ہوئے لوگ ہیں. اس لیے عمر صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر ہم نے آگے بڑھنا ہے اور جلدی آگے بڑھنا ہے تو ہمیں ایک شفاف الیکشن کرانا ہوگا، ورنہ ہم بالکل سمجھتے ہیں کہ 8 فروری کا مینڈیٹ ہمارا ہے. لیجیے گا کہ آپ لوگ مذاکرات کی بات کریں. آپ نے کہا کہ بہت عرصے بعد پاکستان تحریک انصاف مذاکرات کے لیے تیار ہو گئی، تو حکومت کی جانب سے صاف الفاظ میں یہ کہا گیا ہے کہ جو آپ کے مطالبات ہیں وہ آپ تحریری طور پر ان کو جمع کرائیں. تو کیوں یہ لچک نہیں دکھائی جا رہی؟ عرض کر دیا نا، کوئی مسئلہ ہی نہیں. 2 جملے ہیں. دیکھیں کون سے، دیکھیں ہم نے ان سے یہ کہا تھا پچھلی مذاکراتی جو میٹنگ ہماری ہوئی ہے کہ اگر آپ کے کوئی مطالبات ہیں تو وہ دے دیں تاکہ دونوں کے مطالبات جو ہیں ان کا تبادلہ ہو جائے. وہاں سے یہ کہا گیا کہ ہمارے کوئی مطالبات نہیں ہے، تو ہم نے کہا ہم بالکل دے دیں گے، ہمیں کوئی تحریر میں دینے میں آر نہیں ہے. ہماری صرف میٹنگ ہو جائے تاکہ ہم عمران خان صاحب سے ملنے کے بعد اپنے جو مطالبات ہیں ان کو تحریر میں لائیں. تو میٹنگ نہیں ہو رہی. ایک لاسٹ کوشچن. اچھے سوال تو ہو گئے سارے ڈھیر سارے. یہ پی ٹی آئی کی سینئر قیادت کی جانب سے مسلسل کہا جاتا رہا کہ بیک ڈور کوئی رابطے نہیں ہے اور اس طرح سے جو بھی مذاکرات ہو رہے ہیں پارلیمنٹ کے فورم پہ یہ مذاکراتی کمیٹی کر رہی ہے. ابھی تھوڑی دیر پہلے علیمہ خان صاحبہ نے کہا کہ علی امین کرناپور ہاؤس اریسٹ جو کہ بنی گالہ میں اس کے آپ پر لے کر آئے. تو ہم یہ سمجھیں کہ شاید پی ٹی آئی کی قیادت یا علیمہ خان درست کیا کہہ رہی ہیں یا پی ٹی آئی کی قیادت کو مکمل مجھے جواب دینے کے نہیں. دیکھیں ایسا نہیں ہے. کل یہ عمران خان صاحب سے جیل میں بھی سوال ہوا تھا، انہوں نے یہی کہا کہ یہ بات اڑائی جاتی ہے، کہیں نہ کہیں سے آتی ہے، یہ کوئی باضابطہ بات نہیں ہے، یہ سیکنڈ ہینڈ قسم کی بات ہے. نہ بشرا بی بی کے نہ عمران خان صاحب کے کسی سے کوئی مذاکرات ہو رہے ہیں، کوئی بات چیت نہیں ہو رہی. انہوں نے کہا جو بات ہوگی وہ مذاکراتی کمیٹی کرے، ٹیم کرے، تاکہ پوری قوم کے سامنے ہو کہ ہم کہاں کھڑے ہیں. نومبر کے حوالے سے آپ نے کہا کہ شب خون مارا گیا، تو یہ بتائیے گا کہ ابھی تک پی ٹی آئی نے کن کن تھانوں میں ایف آئی آر درج کروائی ہے اور کتنے لوگ آپ کے جو ہے شہید ہوئے ہیں؟ میں بات کرتا ہوں. دیکھیں ایف آئی آر درج کرانے کی ہر متعلقہ تھانے میں کوشش کی گئی. ہمارے پاس بالکل ریکارڈ موجود ہے، تھانوں نے ایف آئی آر درج کرنے سے انکار کر دیا. ہم اس کے بعد قانون میں ایک طریقہ ہے کہ اگر ایف آئی آر درج نہ ہو تو آپ عدالت جا سکتے ہیں یہ کہنے کے لیے کہ ایف آئی آر درج کی جائے. ہم عدالت گئے، میں نام نہیں لینا چاہتا اس شہید کے خاندان کا جو گئے.
عدالت وہ گئے, ان کے خاندان کو ہم لے گئے خیبر پختونخوا, کیونکہ ہمیں ڈر تھا کہ ان کے اوپر دباؤ آئے گا. جو بہنیں ہی صرف یہاں رہ گئی تھی شادی شدہ, ان کے گھر لوگ پہنچ گئے اور ان پہ جبر کیا گیا کہ یہ مقدمہ واپس لو, اس سے لا تعلقی کا اظہار کرو. تو یہ ہے وہ صورتحال. یہاں پہ یہ میں واضح کرتا چلوں, جو بیرسٹر سلمان اکرم راجہ صاحب نے بات کی, آپ کی وفاقی حکومت کی مداخلت کتنی ہے. آئی جی ایک صوبے کا اور چیف سیکرٹری وہ مرکز کے نیچے آتے ہیں. میرے 4 سٹاف ممبران اور میری 2 گاڑیاں چرائی گئیں اور سٹاف ممبران کو اٹھایا گیا ہری پور سے, جو کہ خیبر پختونخوا میں آتا ہے. اس کی باقاعدہ اپلیکیشن اور ایف آئی آر کی درخواست میں نے ہری پور میں جمع کرائی, اور اسلام آباد کے آئی جی اور ڈی آئی جی آپریشنز اور ان کے خلاف. المیہ یہ ہے کہ یہاں کے جو مرکزی حکومت ہے انہوں نے پریشر ڈالا ہوا ہے اور انٹیلیجنس ایجنسیز نے آئی جی کے پی پہ کہ وہ ایف آئی آر نہ درج ہو. تو ابھی میں عدالت کے ذریعے جا رہا ہوں. یہ حالات ہے.